वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं मेहमत एजेंसी में होने वाले अफसोसनाक वाकये के हवाले से। इंतहाई अफसोसनाक वाकया, 40 से ज्यादा अफराद शहीद हो गए और इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मेहमत एजेंसी से ताल्लुक रखने वाले सेनेटर जनाब हाफिज अब्दुल रशीद साहब ने। उनसे पूछते हैं कि वो इस सूरत हाल को किस तरह देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हाफिज साहब। वालेकुम अस्सलाम। हाफिज साहब, बहुत ही अफसोसनाक वाकया है फाटा के अंदर, और मेहमत एजेंसी को जो टारगेट किया गया है, क्या समझते हैं कौन लोग हैं जो इस तरह की कार्रवाइयां कर रहे हैं? इस तरह है कि ये जो है ना, इस तरह लोग तो नहीं है कि तो ये हमारी हुकुमरानों की गलत पॉलिसियां है और ये हुकुमरान जो है कर रहे हैं और पॉलिसियां जो बना रहे हैं। हम इनको हमेशा ये कहते हैं कि ये पॉलिसियां बदल डालो, बल्कि हम नहीं कहते, मुत्तफिका जॉइंट सेशन में हमने मुत्तफिका तौर पर इनको कहा हुआ था कि ये मौजूदा पॉलिसियां जो है ना, ये बंद कराओ, ड्रोन हमले बंद कराए, हालात इससे काबू में आ जाएंगे, हालात कंट्रोल हो जाएंगे, लेकिन हमारे ये लोग मानते नहीं है, तो ये पॉलिसियों के रद्द अमल है। जी हाँ हाफिज साहब, बाकी जमात इस्लामी, जमीयत उलमा इस्लाम, फजलुर रहमान, तमाम लोग ये बात कह रहे हैं, तो फिर हुकूमत क्यों नहीं सुनती है और आप खुद भी पार्लियामेंट का हिस्सा है? दरअसल हमारा हमारी हुकूमत और हमारा मुल्क जो रोज बरोज हुक्मरानों के नरगे में, अमेरिका के नरगे में आ रही है और वो अपना गिरफ्त मजबूत करते जा रही है, तो ये तो हमारा अख्तियार है और हम इनको रोज कहते हैं कि ये लड़ाई जो है ये हमारे अपने नहीं है, ये दूसरों के लिए लड़ाई है और दूसरों के लिए लड़ाई ये हमारे मुल्क के मफाद में नहीं है। अपने मुल्क के मफाद के लिए पॉलिसियां बनाओ, अपने आवाम के लिए, अपनी कौम के लिए पॉलिसियां बनाए। ये लोग अग्यार के लिए लड़ते और अग्यार के लिए जो लड़ते हैं इसका यही रद्द अमल, तो हम ये नहीं समझते कि ये कोई ठीक कर रहा है, ये अपने तौर पर ये सही है कि ये गलत कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, लेकिन रद्द अमल तो हर किस्म फिक्र में हर किस्म के लोग होते हैं, उसको फिर जो है ना ये पता नहीं होते कि हम ठीक कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, लेकिन रिएक्शन ये रिएक्शन है और ये रद्द अमल है और ये बात है। अच्छा आप सर ये बताइएगा कि इंडिया की वहां पे किस हद तक मुलविस है इस तरह की तमाम कार्रवाइयों के अंदर, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान के रास्ते वो पाकिस्तान के अंदर शर पसंदी फैलाने की कोशिश कर रहा है। जी बात ये है कि मैं एक दफा पहले भी कह चुका हूँ दूसरे चैनल पे, मुझे मेरे पास इस चीज का सबूत नहीं है कि इसमें इंडिया है या अफगानिस्तान है, ये सिर्फ और सिर्फ जो मैं समझता हूँ, मेरी राय तो ये है कि हमारे हुक्मरानों की गलत पॉलिसी है और मैं इस धमाके के फौरन बाद आपके टीवी के चैनल से मैं कहता हूँ कि हमारे हुक्मरानों के मैं ये कहता हूँ कि खुदा रहा ये मौजूदा पॉलिसियां जो है ये हम अग्यार के लिए जो लड़ते हैं और अपनी कौम को तबाह बर्बाद करें, फिर खासकर हमारे ऊपर जो हो रहा है पाटा के लोग और पाटा के आवाम जो कुर्बानी का बकरा बनाया जा रहा है, मैं इनको खुदा का वास्ता देता हूँ कि इस चीज से बाज आ जाए और अपने मुल्क के और अपने कौम की खातिर पॉलिसियां बनाए। अच्छा ये बताइएगा कि जो फाटा के अंदर आपका इंतजाम का तरीकेकार है वो तो अपनी जगह पर है ही, लेकिन ये जो लोग कार्रवाइयां कर रहे हैं वहां पे, क्या फाटा के अंदर भी कुछ इस किस्म के लोग हैं जो इस तरह की कार्रवाइयां कर रहे हैं और उसको सपोर्ट कर रहे हैं, या वहां पे ऐसे कोई लोग मौजूद नहीं है? दरअसल बात यह है कि मैं पहले भी इन लोगों को कह चुका हूँ कि हमारे पाटा में और दूसरे खैबर पख्तूनख्वा में ये ब्लैक वाटर मेरे तहकीकात के मुताबिक और मेरे मालूमात के मुताबिक बाकायदा ब्लैक वाटर है, इनकी जगह है, बल्कि मैंने उनके अंडर फ्लोर ये एक दफा कहा था कि जो है ना इनकी जगह काफी लोगों को मालूम है, तो इसमें ब्लैक वाटर और जी दूसरे नामों के साथ जो मशहूर है जी एक्स है इस तरह है, तो मेरे मालूमात के हद तक जो है ना ये ब्लैक वाटर कर रहे हैं और दूसरे अग्यार मुल्क जो ये अग्यार मुल्क करवा रहे हैं। जी हाँ, तो ये बताइएगा कि हमारी क्या वजह है कि अब विकीलीक्स की रिपोर्ट्स भी जो सामने आई है उसमें भी बड़ा वाजह है कि ड्रोन हमले हम खुद उनको कह रहे हैं कि करें और सिर्फ हम मुजम्मत करते रहेंगे, जुबानी कलामी और सब बयान देते रहेंगे, तो ये जो हमारी दोगली पॉलिसी है इस बारे में क्या कहेंगे? तो यही मैं कहता हूँ कि हम अपने हुक्मरानों की कहते हैं दुगली पॉलिसी ये मुनाफिकत खत्म कर दे, सही रास्ते पे आ जाए, अपने कौम की खातिर और अपने मुल्क के मफाद की खातिर सही रास्ते पे आ जाए, दो टूक पॉलिसी बनाए। मैं एक दो दफा पहले एक दो सफीरों को भी कहा हुआ था कि हम इस तरह सूरत हाल पे हैं कि हम अपने मुल्क की सही पॉलिसी भी नहीं बना सकते, एक तरफ ये मजम्मत करते हैं लोग, दूसरी तरफ उसी रोज दो तीन ड्रोन हमले करते हैं, तो ये हमारे खुद मुख्तारी पे, ये हमारे काम पे कुल्ली जरब है और जाहिर है सब लोगों को, लेकिन इसके बावजूद मैं इन लोगों को ये भी कहता हूँ कि अगर इंडिया की तरफ से कोई चिड़िया भी पर मारे तो ये कितने अजीब अजीब बातें और हरकतें करते हैं, लेकिन जब दूसरी तरफ अमेरिका बदमाश जो भी करता है तो इन लोगों को जो परवाह ही नहीं होते, हालांकि जिस तरह ये हमारा अग्यार है इस तरह वो भी हमारा अग्यार है और गैर है और यहूद और नसारा है, तो इन लोगों को तो मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि अमरीका के चंगुल से आओ और इनकी जो है ना बातों में ना आए, और इसने हमें हमारे साथ हमेशा कोई सही
دوستی والا ہاتھ نہیں بڑھایا بلکہ ہمیشہ دغلی اور منافقت والا کا راستہ ہاتھ بڑھایا ہمارا. جی ہاں آپ صاحب، 5 سال ہو گئے اس جنگ کو شروع کیے ہوئے، کوئی حل نہیں نکل رہا بلکہ پورا ملک میدان جنگ بن گیا ہے. جرگے کے ذریعے مسئلے کا حل نکالنے کے لیے کئی لوگ باتیں کرتے رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں جرگے کے ذریعے آپ بڑی آسانی سے اس مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں، وہاں پہ علاقے میں امن ہو سکتا ہے؟ بھائی بات یہ ہے کہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ دوسروں کی لڑائی بند کرے، اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کرے. میں آپ کو اس موقع کو فائدہ اٹھاتے ہوئے میں آپ کو کہتا ہوں کہ مہینہ کی نہیں 15 دنوں کے اندر اندر یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن دو چیزیں، اپنے لیے اپنے قوم کی خاطر پالیسیاں بنائیں، اور دوسروں کے لیے نہ لڑے، اپنے لیے بس لڑے، دوسروں کے لیے نہ لڑے. لیکن آپ صاحب، وہ حکومت کہتی ہے کہ ہماری مجبوری ہے، ڈرون حملوں کو ہم نہیں روک سکتے، امریکہ ہم پہ مسلط ہو گیا ہے. میں آپ کو آپ کی چینل کے وسائل سے میں کہتا ہوں ان کی بالکل مجبوری نہیں ہے، ان کے پاس ہر قسم کی ان کے گرانے کے اور ان کے، بلکہ میں تو ان کو آپ کی چینل کے وسائل سے یہ کہتا ہوں کہ ہمیں پاٹا والوں کو یہ لوگ اجازت دے دیں، اور ہمیں یہ کہے کہ آپ کو ہم کچھ نہیں کہیں گے، ہم ان کو گرائیں گے، ہم اجازت دے دیں. صحیح جی ہاں، کیونکہ فاٹا کی ساری بیلٹ یہ تو پاکستان کی حفاظت کرتی تھی، اور ہم نے ان لوگوں کو اپنے خلاف کر لیا ہے، تو یہ تو بہت ہی افسوسناک ہے. تو یہی بات آ جاتی ہے کہ ہمارے ملک جو ہے نا اپنے قوم کو، اپنے پاٹا کے غیرت مند قوم کو یہ اپنے خلاف کر دیا، تو اس سے زیادہ بدقسمتی اور زیادہ بدبختی اور کون سی چیز ہو سکتی ہے. جی ہاں، تو حاضر آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ زرداری صاحب کی حکومت کا فالٹ ہے، مشرف صاحب کی، یا ہر حکومت کا یہی طریقہ کار رہے گا؟ ان کا تسلسل ہے اور یہ ان کی پالیسی پہ چل رہے ہیں. تو جب تک حکومت تبدیل نہیں ہوگی تب پالیسی چینج ہوگی، یا پہلے چینج ہو سکتی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ یہ حکومت کی تبدیلی سے اور نہ تبدیلی سے یہ نہیں ہوتا ہے. جو بھی آئے گی یہ جو ہے نا ہمارے ملک جو ہے نا یہ امریکہ کے بہت زیادہ مضبوط ہو گیا، ان کے گرد بہت مضبوط ہو گیا. میں اس حکومت سے بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں، دوسری حکومت جو بھی آتی ہے ان سے بھی یہی مطالبہ کروں گا کہ امریکہ کے مفاد کے لیے نہ لڑے، امریکہ کی پالیسیاں نہ بنائے، اپنی قوم کی پالیسیاں بنائے. اچھا آپ صاحب، مختلف مبصرین یہ بھی بات کہتے ہیں کہ افغانستان میں جب تک امریکہ موجود ہے پاکستان میں امن نہیں ہو سکتا، یہ بات کس حد تک درست ہے؟ کسی حد تک یہ بات تو صحیح ہے، لیکن اگر ہمارے حکمران سوچے تو اس کے بغیر بھی اس کا ہمارے ملک کا امن آ سکتا ہے، لیکن وہ بھی کسی حد تک یہ بات صحیح ہے. تو یہ بتائیں، افغانستان کے راستے دہشت گردی ہو رہی ہے پاکستان کے اندر؟ مجھے پتہ نہیں ہے. اچھا، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں دہشت گرد ہے ہی نہیں. ہائی ویلیو ٹارگٹس جو امریکہ کہتا ہے کہ وہاں پر موجود ہیں، جن کو وہ ڈرون حملوں کے ذریعے نشانہ بنا رہے ہیں، یہ بات کس حد تک درست ہے؟ یہ 10 سال پہلے یہ ان کو دہشت گرد کہتے تھے، کیا کہتے تھے 10 سال پہلے؟ صحیح بات ہے، پہلے انہی کے ساتھ ہی تھے. جی ہاں، تو یہ بالکل آپ نے درست کہا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے اندر کوئی مذاکرات کے ذریعے امن اگر کر دیا جائے تو پھر پاکستان میں بھی امن ہو سکتا ہے؟ ہاں بالکل بالکل، مذاکرات تو ہر چیز کے، ہم تو ان کو یہی کہتے ہیں کہ مذاکرات کریں، اور یہ جو لوگ جو ہے نا جس کے ساتھ ان کی جنگ ہے، جس کے ساتھ ان کا تنازع ہے، مذاکرات کے ٹیبل پہ لے آئے ہو. اور کوئی بھی جو ہے نا مذاکرات تو ہر بندہ مان لیتا ہے، پھر ہمارے پاٹا کے لوگ اور ہمارے پاٹا کے عوام تو جر گئے اور مذاکرات ہی سمجھ جاتے ہیں. بغیر مذاکرات کے اور بندوق کے راستے یا بندوق کے نوک پہ یہ ہم کبھی مسخر نہیں ہوگے اور نہ ہو سکیں گے. جی ہاں بالکل، آپ نے صحیح کہا. تو یہ بتائیں کہ جو امریکہ کہتا ہے کہ ملا عمر اور اسامہ بن لادن پاکستان میں ہیں، یہ بات کس حد تک درست ہے؟ امریکہ کے تقریباً میں 99% بات جھوٹ سمجھتا ہوں اور 1% کبھی کبھار صحیح آ جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ صاحب، انشاءاللہ آپ سے رابطہ ہو. جی ناظرین، فاٹا سے تعلق والے سینیٹر حافظ رشید احمد ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ امریکہ کی 99% باتیں جھوٹ ہوتی ہیں، 1% کو کبھی کبھی وہ درست مان لیتے ہیں، اس لیے وہ اس بات سے قطعی یقین نہیں رکھتے کہ ملا عمر اور اسامہ بن لادن پاکستان میں موجود ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ بات اپنی جگہ پر حقیقت پر مبنی ہے کہ جب تک امریکہ افغانستان کے اندر موجود ہے شاید پاکستان میں اس طرح اسٹیبلٹی نہیں آ سکتی، لیکن ہماری حکومت کو بھی غور و خوض کرنا چاہیے کہ ہم کب تک اغیار کے ہاتھوں میں کھیلتے رہیں گے. بڑا ایک بنیادی نقطہ ہے ناظرین، اس پر بے شمار دفعہ ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے، اور اب تو یہ بات بہت حد تک بکش لگتی ہے، کیونکہ لوگ یہ محسوس ہوتا ہے اور حکومت اس پر کہکے لگاتی ہوئی نظر آتی ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ ڈرون حملے بند کر دیں، پاکستان کی سلامتی اور خود مختاری بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. لیکن اب شاید ہم یہ باتیں صرف کتابوں میں تو پڑھ سکتے ہیں، اخباری بیانات کی حد تک تو ٹھیک ہو سکتی ہیں، یا نعرے کے طور پر کسی جلسے میں تو استعمال ہو سکتی ہیں، لیکن حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور ہم امریکہ سے حد تک مرعوب ہو چکے ہیں کہ ہم ان کے ڈرون اٹیکس کو بھی ابھی تک نہیں رکوا سکے، جبکہ فاٹا کے لوگوں کا یہ کہنا کہ صرف ہمیں خود اجازت دے دیں کہ ہم ان کو گرا سکیں، تو ہم خود اس قابل ہیں کہ ہم امریکہ سے بھی نبڑ سکتے ہیں، اور جو بھارت پاکستان کے علاقوں کو ٹارگٹ کر رہا ہے اس کو بھی ہم بخوبی طور پر دیکھ سکتے ہیں. یہی ناظرین ہمارا آج کا موضوع ہے، پاکستان میں خود کش حملے، بلیک واٹر، کیسے ان کی موجودگی کے حوالے سے پتہ لگایا جا سکتا ہے، اور کیسے ان کو پاکستان سے باہر نکالا جا سکتا ہے، اپنی فارن پالیسی کو ہم کس طرح چینج کر سکتے ہیں. یہی ہمارے آج کے تمام سوالات ہیں جن کا جواب جاننے کی کوشش کریں. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.